بات کہنا ہے بتائیں ساری مشکلیں پر اس میں یہ آخری بات سب سے مشکل ہے کہ برائی کے جواب میں اچھائی کرنا بڑا مشکل بات اگر تم یہ کر جاؤ گے جہاں تم ہو گے اللہ تمہیں ہدایت کا مینار روشنی کا مینار بنا دے اور تمہارے ذریعے سے خیر کے چشمے ابلیں ہدایت کی ہمائیں چلیں گی پھر اس میں ایک جملہ ہے والذین یصلون ما امر اللہ به ان یوصل ما امر اللہ به اس جملے کی طوالت دیکھو والذین ہر جملہ چھوٹا چھوٹا آ رہا ہے چھوٹا چھوٹا آ رہا ہے یوفون بعهد اللہ لا ينقضون الميثاق یخشون ربهم یخافون سوء الحساب صبروا ابتغاء وجه ربهم اقاموا الصلاه انفقوا مما رزقناهم سرا وعلانيا ويدرؤون بالحسنه السيئه سارے جملے چھوٹے چھوٹے آ رہے ہیں آخر جملہ تھوڑا لمبا ہے انفاق کا جملہ تھوڑا لمبا ہے یہ جملہ سب سے لمبا ہے والذین یصلون ما امر اللہ به ان یوصل جو جوڑتے ہیں ان رشتوں کو جن کے جوڑنے کا اللہ نے حکم دیا اللہ نے یہاں اللہ اپنا نام لایا ہے نماز کا حکم بھی تو اللہ نے دیا نا اور صبر کا حکم بھی اللہ نے دیا ہے وعدہ نبھانے کا حکم بھی اللہ نے دیا ہے اور برائی کو اچھائی میں بدلنے کا حکم بھی اللہ نے دیا ہے آخرت کے ڈر کا حکم بھی اللہ نے دیا ہے لیکن صرف صلہ رحمی میں اللہ اپنا نام لایا ہے ما امر اللہ ما امر اللہ به ان یوصل رشتے داروں سے سیدھ پھنستے ہیں آدمی اوروں کی سہ لیتا ہے رشتے داروں کی نہیں سہتا تبلیغ میں جا کر آپ لوگ بڑوں بڑوں کی سہ لیتے گالیاں بھی سہ لیتے تم کو تھپڑ مار دے تم کہتے جاؤ اللہ کے لیے معاف کیا تمہارا سگا بھائی تمہیں اوئی کر دے تو تم اس کے گلے میں پڑ دو تم نے مجھے اوئی کیوں کہا ہے مسجد سے باہر نکال کے تمہیں بستر باہر پھینک دیں تم کہ بھائی ان کی ہدایت کی دعا کرو بھائی ان کی ہدایت کی دعا کرو کوئی رشتہ دار تم سے برائی کرے کہتے اس کے خلاف مقدمہ کرو پولیس میں درخواست کرو یہ جو تبلیغ والوں کے مصنوعی اخلاق ہیں انہوں نے یہ کرشمہ دکھایا ہے کہ بڑے بڑے دشمن دوست بن گئے اگر یہ حقیقی اخلاق والے بن جائیں تو کتنی ہدایت کی ہوا چلے چلے بھر کے لیے اخلاق اور باقی جیسے وہ سٹیج پہ ڈراما کرنے والا بادشاہ کا روپ دھار کے آ جاتا ہے اور پیچھے جا کے پھر جواد وسیم بن جاتا ہے تو ایک مصنوعی اخلاق کا لبادہ ہوتا ہے 40 دن کے لیے 4 مہینے کے لیے سال کے لیے بڑے بڑے دشمن دوست بن جاتے ہیں لیکن یہی آدمی جب گھر جاتا ہے تو اس کے بھائی سے نہیں بنتی اس کے باپ سے نہیں بنتی اس کی بیوی سے نہیں بنتی جس بیوی نے ایک بول پر اپنی ساری عزت اس کے حوالے کر دی اس کے بچوں کے لیے پیٹ اس کا پھٹ گیا کمر اس کی ٹوٹ گئی اس کی ایک بات برداشت نہیں کرتی اور اس کے ساتھ بدتمیزی کرنا اپنا حق سمجھتا ہے حق الزوج سمجھتا ہے تو صلہ رحمی بڑا مشکل کام ہے یصلون ما امر اللہ به ان یوصل بہت مشکل کام ہے